ये मेरी बहुत ज्यादा तारीफ कर दी गई है, मेरी कोई तारीफ करे तो बुरा लगता है, ना करे तो ज्यादा बुरा लगता है। मैं अपनी गुफ्तगू के आगाज में आपको एक इंतहाई दर्दनाक लतीफा सुनाना चाहता हूँ। दर्दनाक लतीफा ये है कि एक कपल, बड़ा खूबसूरत कपल, बार्सिलोना के एक कॉफी हाउस में बैठा था, मेरे रोमांटिक दर्दनाक में गुफ्तगू कर रहे थे। अचानक लड़के ने एक खत जेब से निकाला और लड़की को पढ़ने के लिए दिया। लड़की वो खत पढ़ते ही बहुत सख्त गुस्से में आ गई। उसने एक तमाचा लड़के के मुंह पे मारा और पांव पटकती हुई वो बाहर निकल गई। थोड़ी देर बाद लड़का भी उसके पीछे चला गया। एक पाकिस्तानी भी वहां बैठा हुआ था, तो उसने देखा कि रुका मेज पे पड़ा है, अच्छे खास बातें कर रहे थे, जो हुआ क्या है। उसने वो रुका देखा तो वो नया नया भी आया था यहाँ, वो उसमें था, मुकामी जुबान में था, तो उसको समझ नहीं आया। और आप तुम्हें पता ही है कि साढ़े पाकिस्तानियों का तजस्सुस बड़ा होता है कि एक ही मामला करेगा। चुनाचे वो बाहर निकला और किसी से जो उसे हम शक्ल नजर आया उसके भी पढ़ के सुना। अच्छा, जो वो उनका देखे वो अपनी जूती उतार ले और उसको मारे। अब उसको और ज्यादा तजस्सुस पैदा हुआ, क्या तो मामला क्या है। जब काफी जगहों से वो मार खा बैठा, उसे याद आया कि उसका एक दोस्त जो है वो 27 साल से यहाँ है। ये भागा हुआ वहां पहुंचा, पता चला कि वो शिप पे गया है। इसने टैक्सी पकड़ी और वहां पहुंच गया। तो वो जहाज पर बैठ चुका था, शिप पे था वो। इसने नीचे से चिल्लाकर कहा कि यार ये मामला है और मुझे नहीं समझ आ रही थी ये मसला क्या है। अगर ये मुझे ना पता चला तो मेरे दिमाग की जगह अब जो है वो पड़ने वाली। उसने कहा तुम ये रुका जो है ना इसका गोला बना के मेरे तरफ फेंको, तो मैं तुम्हें पढ़ के बताता हूँ क्या है। उसने गोला बनाकर उसकी तरफ फेंका, वो जो कागज था वो समुद्र में गिर गया। आज तक पता नहीं लग गया कोई लिखा गया। इस गलो में क्या सी के बड़ा दर्दनाक। महाराज जिस तरह आज तक ही नहीं पता चला कि वो सुर्खियों में लिखा गया था, मुझे भी आज तक बिल्कुल पता नहीं चला कि तकरीर करते किस तरह है। मुंह जुबानी तकरीर करने की बजाय मैं हमेशा लिखा हुआ पेपर पढ़ता हूँ, क्योंकि जुबानी तकरीर करने में सबसे बड़ा खर्चा ये होता है कि मुंह से कोई सच्ची बात भी निकल जाती है। तो लिखा हुआ जो होता है वो सेफ होता है। और जुबानी मैंने कई दफा कोशिश की, दोस्तों ने पूछा कि यार क्या किया जाए, तो किसी ने कुछ मशवरा दिया, किसी ने कुछ मशवरा दिया। एक ने कहा कि जब तुम तकरीर करने के लिए उठो तो तुम ये भूल जाओ कि तुम्हारे सामने सामीन है, ये समझो कि गोभी के फूल बैठे। एक दिन गलती से मैंने यही समझ लिया कि गोभी के फूल है। खुद अल्लाह का शुक्र है उस जमाने में टमाटर बड़े महंगे थे, वरना मुझ पर टमाटरों की बारिश होती जिस तरह की तकलीफ मैंने की। तो बहरहाल ये असल में मसला है। मैं देखे ना ड्रामा में लिख लेता हूँ, मैं कॉलम भी लिख लेता हूँ, मैंने अफसाने नुमा चीजें भी बहुत सारी लिखी हैं, शायरी भी की है, सिफारतकारी भी की है नॉर्वे और थाईलैंड में, पाकिस्तान का एम्बेसडर भी रहा हूँ, शोभा तालीम से भी मेरा ताल्लुक रहा है, 25 साल पढ़ाया भी है मैंने। इन सारी चीजों के बावजूद जो जुबानी इजारे ख्याल है ये एक बिल्कुल मुख्तलिफ तजर्बा होता है। मैंने एक दफा मैं इंडिया में था तो एक सेशन जज साहब मेरे साथ बैठे हुए थे, तो उनकी जब तकरीर की बारी आई तो उन्होंने चीख चीख कर जब तकरीर शुरू की तो लगे कि ये सेशन जज नहीं है, अल सेशन जज है। चुनाचे तकरीर करते हुए बहुत सारी चीजों का ख्याल रखना पड़ता है, क्या आवाज ऊंची रखनी है, नीची रखनी है, क्या करना है वगैरह वगैरह। लेकिन कुछ लोग इस काम के बड़े माहिर भी होते हैं। एक साथी उनका लोगों ने नाम रखा हुआ था लामा कमर्शियल सर्विस, वो एक मस्जिद के खदीम थे।
اور ان کا کمال یہ تھا کہ وہ اپنے جمعے کے خطبے میں مختلف اشتہارات چلا دیا کرتے تھے, کوئی نئی دکان کھلی ہے, کوئی دنگل ہو رہا ہے کہیں, بڑے طریقے سے نا وہ تقریر کے اندر ہی وہ اشتہار چل جاتا تھا. لوگوں نے ان کا نام علامہ کمرشل سروس رکھا ہوا. ایک دفعہ وہ فلم یکے والی لگی تھی, جو پرانے لوگوں کو پتا ہوگا یکے والی اپنے دور کی اعلیٰ ترین فلم تھی. اس کے سینما کا مالک علامہ صاحب کو پتا ہے کہ علامہ صاحب یہ جمعے کے خطبے یکے والی کا اشتہار چلا رہے. انہوں نے کہا بھائی یہ ناممکن ہے, اہم نہیں تھی. انہوں نے کہا علامہ صاحب پیسے ٹھیک ٹھاک, اچھا کرنے پھر میں کوشش کرا. انہوں نے اس جمعے لڑی تقریر کی تھی, وہ جزا اور سزا کے مسئلے تھے. انہوں نے دسیا کہ کیا مطلب دن گناہ گار کھڑے ہیں, کس طرح انہوں نے زندہ آگ وچ پایا جائے گا, پھر زندہ کیتا جائے گا, پھر آگ وچ پایا جائے گا, پھر زندہ کیتا جائے گا, پھر آگ وچ پایا جائے گا, اور کس طرح انہوں نے گرز مارے جان کے بڑا خوفناک نقشہ انہوں نے جام ان کا پیش کیا. آخر کیا کہ میں پتا ہے میں انہیں گلا کا کوئی فائدہ نہیں, اسی میری تقریر ان کے سدھا یکے والی ویکھنے چلے جائے. دسیا گیا کہ مسرت نذیر نے ڈانس بڑے اچھے, لالا صدیر کی ایکٹنگ بڑی اچھی ہے, اور تھانے میں پتا کہ رش بڑا ہے, تھی پہلے جا کے لائن چلنا, کوئی فائدہ نہیں میرے تقریب. بہت ہی علامہ کمرشل سروس ہیں, علامہ کمرشل سروس نہیں ہے. دوسرے تقریب نہ کرنے کی وجہ ہے, وجہ یہ ہے کہ میں ہوں چین سموکر, اور جن دیر میں تقریر کرانا میں اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اتنی دیر تک سگریٹ نہیں پی سکوں گا. اور بہت پرانا مجھے کسی نے سنایا تھا کہنے لگا کہ سگریٹ نوشی کے اس نے مجھے نقصانات بتائے تھے, فائدے بتایا تھا سگریٹ نوشی کے. دنیا کا پہلا فائدہ یہ ہے کہ سگریٹ نوش کو کتا نہیں کاٹتا, کیونکہ وہ چھڑی کے بغیر چل نہیں سکتا. دوسرا فائدہ اس نے بتایا کہ وہ اس کے گھر چور نہیں آتے, وہ ساری رات بیٹھ کے کھانستا رہتا ہے. تیسرا فائدہ اس نے بتایا کہ وہ کبھی بوڑھا نہیں ہوتا, کیونکہ جوانی میں فوت ہوتا. اس کے باوجود میں روز کے 60 سگریٹ پیتا ہوں ایک دن کے. اچھا یہ میں جو باتیں کر رہا ہوں نا, اس کو مزاق ہی سمجھے, یہ نہ سمجھے کہ میں کوئی سگریٹ نوشی کے حق میں کوئی بات کر رہا ہوں. وہ تین چار ڈاکٹر مجھے کہہ چکے ہیں کہ جب تم نے سگریٹ نہ چھوڑے تو تم مر جاؤ گے. وہ تین چارے مر گئے, اور میرے بھائی جان ضیاء الحق قاسمی وہ تنظر مزا کے بڑے اعلیٰ شاعر تھے. تو جب لاہور آئے تو ان کو ہارٹ اٹیک ہوا, ہم نے ان کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا. تو انٹینسو کیئر میں تھے تو تھوڑی دیر کے لیے انہوں نے دیکھا کہ نرس اور ڈاکٹر نہیں ہیں. وہ جناب نیچے گئے, جا کے کھوکے سے جا کے تین سگریٹ پیے انہوں نے اکٹھے کھڑے ہو کے. اس کے بعد دوبارہ آ کے بیڈ پہ لیٹ گئے, ڈر گئے کہ میں نے یہ کیا کیا اور ماسک چڑھا لیا. اور تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر آیا تو کہنے لگے بھائی جان کے ذرا چیک کر لیں. انہوں نے چیک کیا اور کہنے لگا قاسم صاحب ماشاء اللہ آج آپ کی حالت بہت اچھی ہے, تو پرہیز اسی طرح جاری رکھے. وہ 1970 میں جس طرح آپ لوگ یہاں آئے ہیں اسی طرح 1970 میں میں امریکہ گیا تھا اپنے دوستوں کے ساتھ. تو میرے ساتھ 3 مہینے کا, سوری 1970 والا واقعہ ہوگا وہ اور, میں گیا تھا 80s میں 3 مہینے کا میرا ایجوکیشن کا کورس تھا. اب 3 مہینے کے حساب سے میں نے 3 ڈبیاں روز کی, 300 پیکٹ میں نے پورا ایک اٹیچی بھرا ہوا. مجھے نیو یارک کے ایئرپورٹ پہ روک لیا, مجھے کہتا ہے کہ یہ کیا ہے. میں نے کہا سگریٹ ہے. کہتا کس لیے؟ میں نے کہا جی پینے کے لیے. کہتا سارے سگریٹ تم پیو گے؟ میں نے کہا نہیں میں پیوں گا. کہتا اوکے گاڈ بلیس یو. اور اس نے مجھے جانے دیے. آج کل تو خیر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ باتیں ایسی ہیں کہ یہ تو چلتی رہے گی. اصل میں 2-3 باتیں ہیں میرے ذہن میں جو میں کرنا بہت ضروری سمجھتا ہوں.
لیکن اس سے پہلے مجھے اچانک ابھی ابھی یاد آ گیا ہے کہ ایم اے کالج میں میں نے زندگی یعنی فرسٹ ایئر میں نے سے لے کے بی اے تک ایم اے کالج میں پڑھا ہوں. اس کے بعد ایم اے کرنے کے لیے میں انٹر کالج چلا گیا. ایم اے کرنے کے بعد میں پھر ٹیکچر لگ گیا وہاں ایم اے کالج میں, اور یعنی میری اور میرے ابا جی بھی جو تھے وہ امرتسر میں ایم اے کالج سے واپس نہ تھے, اور وہاں اس کالج سے اس وقت فیض احمد فیض اور ڈاکٹر تاثیر اور کرامت حسین جعفری وغیرہ. لیکن بعد میں یہ کالج جو تھا نا تھوڑا سا اس کو نیچے آنا شروع ہو گیا سلسلہ, بلکہ کافی بدنام ہو گیا. لڑکے جو تھے اس کے روڈے ٹائپ سارے کے سارے. تو وہاں ایک دفعہ میں نے سوچا کہ ذرا کالج کے حالات بہتر بنانے کے لیے مشاعرہ کرایا گیا جیسے آج یہ مشاعرے کرنے پہ جائے. تو میں نے جو اس دور کے بڑے بڑے شاعر تھے نا ان کے پاس گیا جا کے منت کر لے قوم کو آ کے گائے کہ جناب کالج کا مشاعرہ آپ تشریف ہے, وہ سارے مان لیے. اور میں نے جناب پوسٹر چھپوائے بڑے بڑے, وہ تھی مجلس نمود اردو تھی جس کا میں جنرل سیکرٹری تھا, لوگ اس کو مجلس نمود اردو کی بجائے مجلس نمرود اردو کہتے تھے. تو وہ جناب اپنا اس کے بعد لے بھی پا کے بالٹی کے بچ سائیکل میں لٹکا کے میں سارے شہر کے بچ اشتہار لیا. رات میں وہ مشاعرہ سی کہ دوپہر کو میں کالج کے پرنسپل سن ساڈے پروفیسر دلاور اسے کمال دیا اس کی میں نے کر لیا. میں کہا سر وہ اچھا ہاں وہ یا انگریزی میں بات کرتے تھے یا پنجابی میں بات کرتے تھے, اردو میں بات بالکل نہیں کرتے. میں کہا سر لاؤڈ اسپیکر کی اجازت لینی تھی. برپردار ہونا تھا دکے کے نام سے برپردار کہتے رہے. میں کہا سر مشاعرے میں کیڑا مشاعرہ. میں کہا سر جڑا کیڑے کالج چ ہو رہے. میں کہا سر میں تھوڑے کو اجازت لے چکے ہوئے ہیں اج رات میں مشاعرہ ہے اور بڑے بڑے شاعر جڑے میں وہ سارے آ رہے ہیں. برپردارا نہیں ہو سکتا کہ میرے بیٹے کو قتل کر دے میں ان معاف کرتا ہوں, لیکن جنہیں مشاعرہ کرایا ان معاف نہیں. کہنے لگے ایک بکواس ہے, ایک شاعر آتا ہے آن کے کہندا عرض کیا ہے, دوسرا آتا ہے کہندا عرض کیا ہے, تیسرا آتا ہے کہندا عرض کیا ہے. ممی عرض کیتا نہیں ہونا مشاعرہ. ہم آپ سوچیں کہ میرے دل پہ کیا بیتی ہوگی اس وقت. وہ پھر رات کو جناب باہر ہزاروں لوگ جمع اور گیٹ میں نے بند کروا لیا تھا. مہاراج میں نے ایک دوست سے کہا کہ تم گھوڑی بنو, اس کی کمر پہ چڑھ کے میں دیوار کے اوپر چڑھا اور وہاں میں نے اعلان کیا کہ رات بڑے افسوس سے آپ کو اطلاع دی جاتی ہے کہ کالج کے پرنسپل پروفیسر دلاور حسین دلاور حسین قضاء الہی سے انتقال فرما گئے. چنانچہ ان کے سوگ میں مشاعرہ جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے. وہ تو ظاہر لوگ بیچارے آرام سے نکل گئے. ان میں سے کچھ دلاور صاحب کے ذاتی دوست بھی تھے, وہ سیدھے شام نگر پہنچے. نیچے سے انہوں نے آواز دی وہ اوپر سے دلاور صاحب کون ہے کی گل ہے. انہوں نے کہا شکر ہے جی شکر ہے. میں سب لوگ کہہ رہے ہیں جو شکر ہے شکر ہے, کیا تو پتہ چل گیا کہ میرے بارے جانکت کی تھی گئی. اگلے دن انہوں نے مجھے بلا لیا اور ریسٹریکٹ کر دیا کالج سے دو سال کے لیے. اب میری پریشانی شروع ہوئی. دوستوں نے کہا کہ یار ہفتہ ایک انتظار کرو, اس کے بعد پھر معافی مانگ لینا, معاف کر دیں گے تم. راجے ہفتے کے بعد میں گیا, میں نے کہا سر معاف کر دیں غلطی ہو گئی سی. اچھا یہ تھانہ پرانی نال خریدا جڑا ایس ایچ او ہے وہ سفارش کروا سکنے. میں نہیں سر میں اتنی جانتا ہوں تھانے دار دی کروا سکنے. میں کہ سر مولوی نہیں جانتا حوالدار دی. میں کہ سر مولوی میں نہیں جانتا کسی سپاہی نہیں. میں کہ سر میں نہیں جانتا کسی برپردار جی یا تیری کرتوتا نے سارا تھانہ تیرا واقف ہونا چاہیے. باہر چھپنا سی بیٹھا گراج نہیں اتنی سفارش کرانے کا میں کہاں نہیں کرانا. میں باہر گیا وہ اندر نہ آئے میرے نال بڑی مشکل نال دروپ میں میں لے کے گیا اندر میں انہوں نے پیچھے ہو گیا تاکہ جب نہ بولے تو کوڑی مارا. میں کوڑی ماری کے بول وہ اتنی زور دی بچی بے ساتھ تھا تو بہت معاف کر دو سر. اچھا میرا یقین کیوں گیا تھا وہ اس طرح کے ایک کریکٹر تھے. تو بہرحال یہ مجھے اچانک کالج کا دور ان معاملات پر بڑی
دیکھو گا کہ پاکستان میں بھی اور باہر بھی مذہب کی طرف رجحان جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے پاکستانیوں میں. لیکن وہ مذہب کون سا ہے؟ وہ مذہب ہے صرف عبادات والا، پانچ وقت نماز، روزہ، حج، عمرہ، یہ ہمارا مذہب یہاں تک رہ گیا. یہاں سے معاملات شروع ہوتے ہیں، وہاں آ کے پھر مذہب ہمیں سوچ نہیں کرتا. حالانکہ مسجد جو ہے وہ سجدہ گاہ ہے، اس کے باہر ساری دنیا عبادت گاہ ہے. ہماری عبادت مسجد سے شروع ہو کے مسجد پہ ختم ہو جاتی ہے. ناچے آج کل پاکستان میں دیکھو گا لوگ بڑے بابوں کے پیچھے جاتے ہیں، پرانا بابا، پرانا بابا، پرانا بابا. حالانکہ میرے خیال میں سب سے زیادہ تاثیر اگر کسی کی دعا میں ہو سکتی ہے تو اس دعا میں ہوتی ہے جو آپ کے اپنے دل میں سے نکلتی ہے، اس میں سب سے زیادہ تاثیر ہوتی ہے. ایک تو یہ حج نہیں کرواتے اور عمرہ، انہوں نے وہ ٹریول ایجنٹ جو تھا اس نے ان کو مستقبل کے حاجیوں میں وہ تقسیم کرنا تھے احرام وغیرہ، تو مجھے چیف گیسٹ بنا لیا اور ایک مولوی صاحب کو میں نے تقریر کرنے کے لیے کہا. مولوی صاحب نے اپنی تقریر میں کہا کہ جب آپ حج کر کے واپس آئیں گے تو آپ اس طرح گناہوں سے پاک ہوں گے جس طرح ایک معصوم بچہ ماں کے پیٹ سے نکلنے کے بعد گناہوں سے پاک ہوتا ہے. میری باری آئی تو میں نے کہا کہ آپ مولوی صاحب کی باتوں میں نہ آئیے گا. میں نے کہا کہ ایک دن یہ کہا کہ آپ کو بلاوایا ہے. میں نے کہا آپ میں سے ممکن ہے ایک آپ کو بلاوا ہے، وہ تو سچ مچ نے ایک آدمی ہے، باقیوں کی پیشی ہے، وہ بلاوا نہیں ہے. بلاوا آتا ہے ایک آدمی، باقی جو میرے جیسے لوگ ہم لوگوں کی پیشی ہوتی ہے. لیکن ہم نے مشہور یہ کیا ابا جی بلاوا ہے، اتنا امپورٹنٹ کتوں گیا کتنا ضروریات کر. اور دوسرا جو ہم ایک اور گستاخی کرتے ہیں، جو دو نمبر دکاندار ہے اس نے لکھ لگایا ہوتا ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک دار لگایا. میں نے اپنی تقریر میں کہا، میں نے کہا کہ یہ مولوی صاحب کی بات جزوی طور پر صحیح ہے، اگر آپ نے جانے سے پہلے وہ پلاٹ واپس کر دیں جس پر آپ نے قبضہ کیا ہوا ہے، اگر آپ جعلی ادویات بناتے ہیں وہ سلسلہ ختم کرتے ہیں، اگر آپ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں تو وہ سلسلہ ختم کرتے ہیں، اگر آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے تو آئندہ کسی کا دل نہ دکھائیں، اگر آپ نے کسی کو نفرت کی نظروں سے دیکھا ہے اس کے مذہب کی وجہ سے یا اس کے مسلک کی وجہ سے تو یہ رویہ بھی چھوڑ دیں. تو میں نے کہا کہ اس کے بغیر ورنہ آپ کو نہیں، آپ جائیں گے آپ شیطان کو جا کے کنکریاں ماریں گے اور شیطان بے وسی سے آپ کو دیکھتا رہ جائے گا، اس کا بولا جی چاہ رہے گا کہ میں ہٹا مارا تھا. وہ ہمارے ایک دوست تھے، وہ حج کرنے کے لیے گئے تو وہاں کنکریاں مارنے تو رش پڑا تھا، وہاں انہوں نے کنکریاں جیب میں ڈالی، کہتے گھر جا کے ابا جی نے مارا. اس طرح کے وہ یہ بھی کہتے ہیں نا کہ ایک تو آج شام اٹھی کے بعد لکھا ہوا تھا حاضر من فضل ربی، ایک شیطان اس کے پار کھڑا رو رہا تھا زارو کتار. کسی نے پوچھا بھی تم کیوں رو رہے ہو؟ کہتا جی حاجی صاحب نے نشان بار اٹھی میرے مشورے میں جڑے پیسے جمع کیتے بنائی ہیں، اس بعد میرا شکریہ ادا کرنے کی بجائے لکھتا حاضر من فضل ربی احزاد کیا. بار ایک دن پہلی گل یہ ہے کہ کسی جو مذہب کی سچی روح ہے وہ دو کے عمل کریے. یہ نا اسی جس مذہب کے عمل کر رہے ہیں نا یہ ہوگا چھلکا ہے گوتا جڑا ہے اسی وہ سو دینے اپرے اور جڑا مرد جڑا چھلکا چھلکا کھا دینے اور مرد جڑا ہو اسی سوڑ دینے. دوسری گل آج کل جڑی تسی دیکھتے ہو پاکستان چ بہت زیادہ طالبان والا جڑا ہے دہشت گردی ٹیرورزم اور فرقہ واریت وغیرہ وغیرہ، ان لوگوں پیدا ہوتی ہے جدو تھی کسی دوسرے کا نقطۂ نظر برداشت نہ کرو. اور ایک ویلا سی میں یاد ہے اج بھی میں کالم لکھنا، اج بظاہر میڈیا آزاد ہے لیکن میں لگ رہا آزاد نہیں ہے، میڈیا ادو آزاد سی جدو میں 50 سال پہلے لکھنا شروع کیتا سی، ادو میں ہر وہ گل لکھ سکتا تھا جی میں اج نہیں لکھ سکتا، ادو ٹالریشن زیادہ سی. میں یاد ہے کہ ایک لیڈر ہے سی خان غلام محمد لوئت خوڑ، انہوں پتا چلیا کہ سعادت حسن منٹو نے کوئی
بن گیا نطفہ بنوان عروضی خلاف ہے. خان صاحب پشاور سے چلے اور لاہور آگے بیڈن روڈ کے باہر کھڑے ہو گئے. ادھر سے گزرنا اس میں تمہیں پکڑ لوں گا. بیڈن روڈ پہ رہتا تھا سعادت حسن منٹو صاحب گزرے تو خان صاحب نے پکڑ لیا. وہ تم نے مضمون لکھا پہ نام خان صاحب لکھا کیا لکھا اس میں؟ وہ کہتے جی میں نے لکھا ہے کہ خان غلام محمد جو ہے یہ شراب پیتا ہے اور کا لکھا ہے اور یہ لکھا کہ جی وہ طوائف کا گانا سنتا ہے اور کیا لکھا ہے. تو خان صاحب بس یہ دو باتیں لکھی. تو کچھ لوگ تو کہتے تھے کہ تم نے میرے خلاف لکھا ہی تو صحیح لکھا تم. اب آج کل کیا ہے کہ آپ کوئی اختلاف کریں اس اختلاف کو وہ فوراً یہ سمجھ جائے گا کہ مخالفت کی گئی ہے. بھائی اختلاف اور چیز ہے مخالفت اور چیز ہے. تو اس کو یعنی دشمنیوں کی بنیاد نہ رکھیں. ان چیزوں کو برداشت کریں ایک دوسرے کو بالکل. یہ سب سے عام ہے. ایک اور بات جو میں کہنا چاہ رہا تھا کہ ہماری قوم منفی سوچ کی ہوتی جا رہی ہے. یعنی پازیٹو نہیں رہے مثبت سوچ نہیں رہی. میں انہیں اگر کہوں نا ٹاڈے والے کسی ایک بندے کے بارے میں کہوں کہ ہے جڑا بندہ نا یہ انتہائی غلط آدمی ہے اور کوئی گندا جا الزام لگا دوں میں ایک بندے کے کانے چ میں گل کرتا ہوں. اس کے بعد سارے بارسلونا کے بچ جڑی میں گل کے خلاف کیتی ہے نا وہ بغیر تحقیق کیتے ہیں ہر بندہ وہ گل مان رہا ہے. اور اگر میں کہوں کہ بندہ جڑا ہے یہ بہت اچھا ہے مجال ہے کوئی کسی نے دس چوے کی نہیں سوال ہی بڑا. اسی سارے کسی نے نفرت کرنا لگ پہ ہیں. اسی جدو کو بندہ میں نے آن کے کہنا نا کہ قاسمی صاحب فلانا بندہ میرے بارے جائے کہہ رہا سی میں کہ یار اس میں تیری بھلت نہیں چھوئی لیکن تو کہتا ہے بھائی وہ ان کے وہ کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں. چنانچہ وہ پھر کوئی جب ایسی بات مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں نے ایک کالم لکھا اس میں میں نے جو اس کا پہلا حصہ تھا میں نے زبردست گندے اور بےہودہ الزامات لگائے تمام لیڈروں پہ جتنے ہمارے ملک کے لیڈر. اگلے پہلے میں نے لکھا کہ جو کچھ میں نے اوپر لکھا ہے بکواس ہے غلط ہے بےہودہ ہے جھوٹ ہے. لیکن اس کے باوجود مجھے یقین ہے کہ صبح جب اخبار چھپے گا تو لوگ میری ان باتوں کو حقیقت کے طور پر بیان کر رہے ہوں. مجھے یقین کرو تم صبح پونے آٹھ بجے پہلا فون آیا قاسمی صاحب آئی تھے تھی انہوں نے پتلون لا دیے. میں کہا بھائی جی تھی اگلا پہلا نہیں پڑھیا کہ ایسی وہ لپک ہوتی ہے اصل گل وہی ہے جی تھی اوپر اتنی زیادہ یعنی ہم لوگوں میں ہو گئی یہ چیز. اور آخر میں ایک اور بات یہ ہے بلکہ ہمارا جو حال ہے وہ تو اقبال ساجد نے بیان کیا نا جہاں پہنچا بنیادِ فصیلِ در میں رہتے ہیں ہمارا حوصلہ دیکھو ہم ایسے گھر میں رہتے ہیں. اور میں ان لوگوں میں سے ہوں جو بدترین حالات میں بھی کبھی مایوس نہیں ہوتا بلکہ مایوسی کو میں بھلا سکتا ہوں. اور اب تو خیر اتنے اچھے اشارے آ رہے ہیں اتنے اچھے کہ اب تو مایوسی کی گنجائش کم ہو گئی. پہلی دفعہ ایک منتخب حکومت نے دوسری منتخب حکومت کو اقتدار سونپا. پہلی دفعہ ایک آرمی چیف جو ہے وہ ریٹائر ہوا کیوں کیے بغیر بغاوت کیے بغیر. پہلی دفعہ میڈیا جو ہے وہ آزاد ہوا چنانچہ اس میں جہاں نائب بھی ہوتا اور فضول باتیں ہو رہی ہیں اور خود انہوں نے بھی احتساب شروع کر دیا اپنا. لیکن بہرحال ایک آزادی آئی ہے جس سے پھر ہماری عدلیہ آزاد ہوئی اور پھر اس کے بعد انڈیا کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کو نارمل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور پھر آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ وزیراعظم نواز شریف جب گئے ہیں وہاں سندھ میں تو براوئی بھی بیٹھا ہوا تھا وہاں وہاں وہ چیف منسٹر بھی بیٹھا ہوا تھا. اسی طرح وہ عمران خان کی طرف گئے. مطلب یہ میں فضا کا نہیں دفعہ دیکھ رہا ہوں اس طرح کی فضا. یہ جو فضا ہے یہ بہت خوبصورت فضا ہے. اور اس میں اور نمبر ایک اور بات آپ تو یہاں دور بیٹھے ہوئے ہیں اب کیونکہ ہم وہاں رہتے ہیں لوڈ شیڈنگ میں ابھی سے بہت کمی واقع ہوگی ہوئی ہے اور جو منصوبے بن رہے ہیں ان میں سے کچھ کم ہیں شاید بھی ہوں.
آئندہ تین چار سالوں میں انشاءاللہ عزیز آپ دیکھیں گے کہ لوڈ شیڈنگ یہ تو دنیا کے لیے نہیں, جو ہمارے جیسے ملکوں میں لوڈ شیڈنگ مکمل طور پر تو ختم نہیں ہو سکتی, کیونکہ جب یہ انتظام ایسے پورے پورا کر رہے ہیں مکمل کر دیا کہ مکمل ختم ہو جائے, لیکن جب وہ مکمل ختم ہو جائے گی پھر اے سی زیادہ تعداد میں چلنے لگے گے, پھر لائٹیں زیادہ چلنے لگے گی, پھر آبادی کیونکہ کچھ ہوگا سا آبادی بتا رہا آبادی اور زیادہ ہو جائے گی, چنانچہ وہ پھر لوڈ شیڈنگ تھوڑی بہت جاری رہے گی. یہ سارے یعنی ایسے ہیں کہ جو اچھے انڈیکیٹرز ہیں, اور ہمیں چاہیے کہ پاکستان کے بارے میں نا اچھی چونکہ مشاعرہ بھی ہے, میں یہ پچھلے دنوں وہاں ہوا تھا, یہ جیو والوں نے کیا تھا میرے ساتھ بزبان قاسمی, تو اس کے ساتھ انہوں نے یہ چھاپا تھا بروشر, اس میں میرے بارے میں نواز شریف صاحب کی بھی رائے ہے, محترمہ بیل جی بھٹو کی بھی رائے ہے, نواز شریف صاحب کی بھی رائے ہے, اور باقی جو ہیں اپنا رائٹرز ان کی آرا بھی موجود ہیں, اور اس کے علاوہ میری ایک کتاب کے نام جو ایک ہے وہ میں نے لکھا تھا, جو فرض کریں کہ ایک غیر ملکی جاتے ہیں پاکستان اور واپس آ کے اگر وہ اپنی تاثرات لکھتا ہے وہ کیا لکھے گا, یعنی میں نے فرض کر کے نہ یہ لکھی اس سے اپنی سوسائٹی پہ طنز کر, مثلاً شادی کے موقع پر دلہا کی سالیاں اپنے مرد ان لا کو جوتیاں اتار کر بیٹھنے پر زور دیتی ہیں, نہ جب وہ جوتیاں اتارتا ہے تو موقع پا کر سالیاں جوتی غائب کر دیتی ہیں, گجرات والے مائنڈ دے نہیں کریں گے جب وہ جوتی اتارتا ہے تو موقع پا کر سالیاں جوتی غائب کر دیتی ہیں, بعد میں اس جوتی کی واپسی کے لیے دلہا کو منہ مانگی رقم ادا کرنا پڑتی ہے, مجھے بتایا گیا کہ جوتی چرانے کی یہ رسم شادی بیاہ کے علاوہ ہر جمعے کو مسجدوں کے باہر اور یہ رسم سالیاں نہیں ممکن ہے یہ رسم سالے ادا کرنا, ساتھی خاتون کا تعارف مجھ سے کروایا اور کہا یہ میری کزن ہے, اس وقت میرے پاس ایک اور شخص بیٹھا تھا, اس نے میرے کان میں کہا پچھلے سال یہ میری کزن تھی. ہمارے ہاں مغرب میں مکئی کی روٹی ہوتی ہے, گندم کی روٹی ہوتی ہے, بیسن کی ہوتی ہے, چھان مورے کی ہوتی ہے, لیکن پاکستان میں جس روٹی کا ذکر بہت عام ہے وہ عزت کی روٹی ہے, تاہم میں صرف اس کا ذکر ہی سنتا رہا, کسی کو کھاتے نہیں دیکھا. ایک دفعہ میں لاہور کے بازار حسن مجرا دیکھنے گیا, جو طوائف مجرا کر رہی تھی وہ بہت خوبصورت تھی, میں نے اس سے پوچھا تم فلموں میں کام کیوں نہیں کرتی, اس نے جواب دیا مجھے فلموں میں کام کرنے کی کیا ضرورت ہے, اللہ یہی عزت کی روٹی دے رہا ہے. ہم اہل مغرب لوٹے کے بارے میں کچھ نہیں جانتے کیونکہ یہ ہمارے ہاں نہیں ہوتا, جبکہ پاکستان میں یہ برتن انتہائی اہمیت کا حامل ہے, کیونکہ اس کے بغیر کوئی واش روم اور کوئی پارلیمنٹ مکمل نہیں سمجھ گئی. پاکستان میں دو کاروبار بہت فائدہ مند ہیں, ایک کاروبار بیوٹی پارلر اور دوسرا حکیموں کا ہے, خصوصاً شادی کے دنوں میں ان دونوں کا کاروبار عروج پر ہوتا ہے. پاکستان کا قومی لباس شلوار کرتا ہے, میرے لیے اپنے مغربی دوستوں کو شلوار کے قوائم سے پوری طرح آگاہ کرنا مشکل ہے, بس یہ سمجھ لیں کہ پنجاب میں شلوار قمیض پہنی جاتی ہے, اگرچہ اس پر بھی کافی کپڑا لگتا ہے, مگر سندھ بلوچستان اور سرحد کی شلوار کا طول و عرض تقریباً برطانیہ کے رقبے کے برابر ہے. پاکستان کے دیہی علاقے میں دستار کا بھی بہت رواج ہے, جسے عزت کی علامت سمجھا جاتا ہے, چنانچہ ان علاقوں کے جاگیردار اور وڈیرے انگریز کے زمانے سے لے کر آئے تک ہر دور حکومت میں اپنی دستار کی حفاظت کرتے رہے, شلوار کی کبھی پرواہ نہیں تھی. پاکستان میں بہت لذیذ پھل ہے جسے آم کہتے ہیں, لولی پاپ کی طرح چوسا جاتا ہے اور چوسنے سے پہلے اسے پھولا کرتے ہیں, جس کا طریقہ یہ ہے کہ اسے دونوں جانب سے آہستہ آہستہ دبایا جاتا ہے,
اور یوں اس کا رس چوسنے میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے. کئی لوگ آم کولا کر کے کسی دوسرے کو چوسنے کے لیے دیتے اور یہ قربانی ان کی ترقی کے رستے کھول دیتی ہے. میں نے ایک ساتھ کو دیکھا کہ وہ ہر وقت خواتین کے جمگٹے میں رہتے ہیں. میں نے ایک لوریے سے پوچھا کہ یہ صاحب کیا کرتے ہیں. اس نے جواب دیا کچھ نہیں, صرف آپ بولا کرتے ہیں. یہ جان کر بہت حیرت ہوئی کہ پاکستان میں شادی کے لیے لڑکی اور لڑکی کا راضی ہونا کافی نہیں بلکہ ان کے والدین کا راضی ہونا ضروری ہے. تاہم وہ اس سلسلے میں اولاد سے پوچھتے ہیں کہ کیا تمہیں فلاں رشتہ پسند ہے, اگر وہ ہاں کہیں تو شادی کر دی جاتی ہے, نہ کہیں تو بھی کر دی جاتی ہے. یہ اپنا میں نے یہاں لوگوں کو ملکی اور غیر ملکی دونوں لباسوں میں محفوظ دیکھا ہے. مجھے معلوم ہوا کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ غیر ملکی لباس پہنتے ہیں اور جو ان پڑھ ہیں وہ اپنے ملک کے لباس کو ترجیح دیتے ہیں. ان میں سے مشہور ترین لباس دھوتی ہے. یہ دھوتی کثیر المقاصد ہے. گرمیوں میں یہ ایئر کنڈیشن ہوتی ہے. اس کے علاوہ اگر یہ دھوتی پہن کر جہاز سے چھلانگ لگائی جائے تو یہ پیراشوٹ کا کام کرتی ہے. دھوتی پہن کر نہایا بھی جا سکتا ہے نہر میں, یعنی بوٹ کا کام دیتی ہے. گھر میں کوئی نہ ہو تو اس سے دسترخوان کا کام بھی کیا جا سکتا ہے. میں ایک دوست کے گھر مہمان گیا تو اس نے سوتے وقت مجھے بھی ایک دھوتی باندھ دیکھ لی تھی. جب صبح میری آنکھ کھلی تو یہ دھوتی میں نے اوپر نہیں ہوئی تھی. جب میں پاکستان آیا مسلمانوں کا ایک تہوار جسے وہ بڑی عید کہتے ہیں قریب تھا. اس دن مسلمان بکرے کی قربانی دیتے ہیں. وہ اپنے دوست کے ساتھ بکرا خریدنے گیا. میرے دوست نے ایک مرغت سے دمبے پر ہاتھ رکھا اور مالک سے پوچھا یہ سچ مچ کا دمبا ہے یا اسے مار مار کر دمبا بنایا. میں نے دوست مجھے عید کی نماز پڑھنے اپنے ساتھ لے گیا. لے جانا چاہتا تھا. میں نے اسے کہا مجھے نماز پڑھنی نہیں آتی. اس نے کہا کوئی بات نہیں, عید کی نماز کسی کو بھی پڑھنی نہیں آتی. اس کے علاوہ یہ چند جملے ہیں میرے علیحدہ علیحدہ. مثلاً ایک جملہ ہے کہ ضمیر انسان کو گناہ سے نہیں روکتا, صرف گناہ کا مزہ کرکرا کرتا ہے. دوسرا ہے کہ درد کمر کی دو وجوہ ہیں, کثرت گناہ یا حسرت گناہ. شادی نہ کرانے کا صرف ایک فائدہ ہے اور وہ یہ کہ انسان چارپائی کے دونوں طرف اتر سکتا ہے. سفید پوش وہ ہے جو ماسی برکتے کے تندور سے کھانا کھاتا ہے اور فائیو سٹار ہوٹل کے سامنے کھڑے ہو کر خلال کرتا ہے. بس یہ چند چندے تین جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. اور آخر میں مجھے تقریب کے منتظمین کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا ہے. میں دنیا میں بہت پھرا ہوں, اسپین میں بھی آیا ہوں, لیکن یہ بارسلونا پہلی دفعہ ہوں. میں میڈرڈ گیا. کچھ مقرر اس طرح کے روایتی باتیں کیا کرتے ہیں لیکن میں روایتی باتوں کا قائل ہی نہیں ہوں. میں تو دل سے بات کرتا ہوں, لکھتا بھی دل سے ہوں, چاہے وہ غلط ہو صحیح ہو, لیکن لکھتا اپنے دل کے کہنے پہ. تو مجھے یہ شہر بڑی خوبصورت لگتا ہے. میں ابھی کہہ رہا تھا جو ایکسیلنسی تھے ان کو, میں کہہ رہا تھا مجھے دو ہی شہر اچھے لگتے ہیں, یا استنبول اچھا لگتا تھا یا اب یہ بارسلونا اچھا لگتا ہے. ان کی عادتیں ہمارے سے ملتی جلتی ہیں, کافی وقت ضائع کرتے ہیں. ہمارے یہاں بھی ایسے بھی تھڑے سے بیٹھے ہونے ہیں, پشے پاؤں مارنے ہونے ہیں. تقریباً وہی کلچر ہمارے والا بہت ملتا جلتا ہے. اچھا یہ تھڑے سے مجھے وہ یاد آ گیا. ایسے ہی وہ آپ نے دیکھا ہوگا لاہور میں پٹھانوں نے نا وہ قلیل اٹھائے ہوتے ہیں, بڑے بڑے بچاروں نے سارا دن مارے مارے کھڑتے ہیں اور بار گیرنگ ان کی جو ہوتی ہے وہ ہے ہوتی ہے. ایک دن میرا بھانجا میرے پاس آیا, ایک قلیل اس نے کہنا مامو جانیے میں آپ کے لیے قلیل لے کے آؤں. تنگیتوں پر آ گئی ہے. کہنے کہ جی ہوا ایسا کہ میں ہوتے
تھے خان صاحب بن گئے کوئی قالین انہوں نے چھٹا ہوا میں کیا خان صاحب یہ قالین کتنے کا ہے کہتے ہیں 15,000 روپے میں کہا خان صاحب 1500 روپے دینے ہیں کہ تم مرد کا بچہ تو نکالو کہنے دی ایسا میرے گلے میں کیسی میں کیوں میں چند دن ہوں بارہ ایک دفعہ پھر تانے سب دا بہت بہت شکریہ اور جن نے دوست جنہوں نے مل رہے ہیں اچھے میں سارے نے مل کے میں بہت ہی اچھا لگ رہا ہے کیونکہ چاہے دوسرے شہرہ جو ہی ویسٹ ہے جن دن پاکستانی وہ حالانکہ میرا خیال ہے کہ ایتھے زیادہ تر لوگ نے وہ حالی تک سٹرگل دے دور سے جد و جہد کر رہے ہیں اپنے معاشیات واسطے یعنی وہ اپنے پہناتے پوری طرح نہیں کھلوتے لیکن وہ باوجود انہوں نے اندر ایک قربانی لا جذبہ ایک اپنے وطن محبت وہ بہت زیادہ تھی میں پھر ایک دفعہ شکریہ ادا کرنا ہے اور دعا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہوں دنیا دیا تمام اچھیاں خوشیاں دنیا دیں اور نصیب کریں